کیا خوب ہے نظارہ، کیا خوب ہے نظارہ، بستان رضویت کا کیا خوب ہے نظارہ، کیا خوب ہے نظارہ، بستان رضویت کا گلدان اعلی حضرت ہے، گلدان اعلی حضرت ہے، اختر رضا گلاب ہے، اختر رضا گلاب ہے، اب تو یہی سہارا ہے، اب تو یہی سہارا ہے، ایمان کی حفاظت کا اب تو یہی سہارا ہے، ایمان کی حفاظت کا اب تو یہی سہارا ہے، ایمان کی حفاظت کا برہان اعلی حضرت ہے، برہان اعلی حضرت ہے، اختر رضا کتاب ہے، اختر رضا کتاب ہے، اعلان ہے ہمارا، اعلان ہے ہمارا، داستان عشق و الفت میں اعلان ہے ہمارا، داستان عشق و الفت میں اعلان ہے ہمارا، داستان عشق و الفت میں عرفان اعلی حضرت ہے، عرفان اعلی حضرت ہے، اختر رضا شہاب ہے، اختر رضا شہاب ہے، سن لیجئے خدا را، سن لیجئے خدا را، عشق نبی یہ رحمت میں، سن لیجئے خدا را، عشق نبی رحمت میں، سن لیجئے خدا را، عشق نبی حسان اعلی حضرت ہے، حسان اعلی حضرت ہے، اختر رضا خطاب ہے، اختر رضا خطاب ہے، برسا غضب تمہارا، برسا غضب تمہارا، ایوان نجدیت پہ برسا غضب تمہارا، ایوان نجدیت پہ برسا غضب تمہارا، اے
نے نجدیت پہ طوفان اعلی حضرت ہے، طوفان اعلی حضرت ہے، اختر رضا سیلاب ہے، اختر رضا سیلاب ہے، آفتاب کا ہے نعرہ، آفتاب کا ہے نعرہ، طوفان دہریت میں آفتاب کا ہے نعرہ، طوفان دہریت نے دہریت میں سامان اعلی حضرت ہے، سامان اعلی حضرت ہے، اختر رضا جواب ہے، اختر رضا جواب ہے، کیا خوب ہے نظارہ بستان رضویت کا، گلدان اعلی حضرت ہے، اختر رضا گلاب ہے، اختر رضا گلاب